شیعہ سنی مجمع میرے سامنے ہے، تھوڑی سی تبلیغ میں اس مجلس میں ضروری سمجھتا ہوں، ایک میسج میں سمجھتا ہوں جانا چاہیے. شبیر نے بدل دیا مفہوم جیت کا. بڑی مہربانی، میں کتن زور سے نہیں پڑھوں گا، میں 8 دن اپنے مزاج کے میل سے پڑھ چکا ہوں. الطاف بھائی ایک میسج دینا، آپ اسے سنتے رہیں لیکچر سمجھ کے، یا اس کی آواز کو ٹھیک کر، یہ بیچ میں سٹی بند کر رہی، درود پڑے مل کے بلند آواز. شبیر نے بدل دیا مفہوم جیت کا، سمجھا دیا کہ سچ کا ہنر بولتا رہے. یہ میرا پترا غازی استا دیوی آئے دیوی. اور جس بچے نے مجھے ایسا ڈھونڈ کے سنا ہے، مولا کی قسم ہے لوگ میرے مختلف ہیں، اس بچے نے مجھے سہی چاون سنا ہے، لہیے سنا ہے، کوٹ سلطان سنا ہے، ملتان سنا ہے، اللہ اسے عزت. شبیر نے بدل دیا، بیٹا بیٹھ جاؤ، میری ماں بہن ہاتھ پکڑ کے بلا چاہ بلا چاہ. شبیر نے کر سلامات، شبیر نے بدل دیا مفہوم جیت کا، سمجھا دیا کہ سچ کا ہنر بولتا رہے، گر جسم کے بغیر بھی کرنا پڑے سفر، دشمن کے گھر میں جا کے بھی سر بولتا ہے. گر جسم کے بغیر بھی کرنا پڑے سفر، دشمن کے گھر پہنچ کے بھی سر بولتا ہے. بتا دیا شب عاشور کی فضیلت نے، تھوڑا جا ہے تو فضیلت چھوڑ دے ہوئی یار نور نہیں. بتا دیا شب عاشور کی فضیلت نے، تمام دین ہی اپنے علی کے دین سے ہے. ہاں شاباش، یہ ہے شاعری سننے کا سلیقہ، دین اور دین. عبداللہ جی نے یار قاضی استا نیوی فاروق بھی خیر ہو جب جب جیو قاضی وسطہ رکھی بھائی، دین اور دین، دال کے نیچے زیر ہے دین، اس کا معنی آپ کو آتا ہے. دین کہتے بابا جی قرض تو میں کہہ رہا ہوں. بتا دیا شب عاشور کی فضیلت نے، تمام دین ہی ابن علی کے دین سے ہے. مجھے چراغ پہ منزل دکھائی دینے لگی، چراغ شرط نہیں روشنی حسین سے. اس آگ کے ہیں جو عزادار ہیں محفوظ نکل جاتے ہیں. بولو نا بولو نا یار،
بند ہو جائے گی. ایک ہی وقت میں دو معجزے اس آگ کے ہیں. کوئی ماتمی ایسا نہ ہو جس تک میری آواز جائے اور وہ نہ بولے, مجھے نظر آئے نہ نظر آئے, آگے بیٹھا ہو چوک تک ہے اس سائڈ پہ بیٹھا ہو, جو جہاں بیٹھا ہو جو ماتمی ہے وہ واجب سمجھ کے بولے. ایک ہی وقت میں دو معجزے اس آگ کے ہیں. جو عزادار ہیں عبداللہ فیصلہ اسی, جو عزادار ہیں محفوظ نکل جاتے ہیں. دوسرا معجزہ اس آگ کا یہ ہے شوکت, جو نہیں مانتے گھر بیٹھ کے جل جاتے ہیں. چنے ہوئے بننے میں بابا شاہی اپنے باپ کے ہوتے ہوئے اعلان کر رہا ہوں, اللہ کی کائنات کا اکیلا چنگ جو ہے حسین, جس کے ہر صبح لڑائی تھی اور وہ رات کو فوج کو چھٹی دے رہا تھا. دکھ لگا میں اس جوان کو نہیں بولا تھا, مولا جی قسم بزرگ نہ بولیں تو کوئی ارمان نہیں, جوانا تھا میں دکھ ہوا. ہائے علی سکو لڑائی ہے سلطان بابا جی, حالات ایسے ہو جائیں تو فوج بلائی جاتی ہے. ہائے ہائے ہائے, چھٹیاں میرے محترم بزرگ منسوخ کی جاتی ہیں. صبح لڑائی ہے حسین رات کو چھٹی دے رہا ہے, کہہ رہا ہے جس چیز کا جی چاہے چلا جائے. میرے نانا کے دوستوں, میرے بابا کے چاہنے والوں, میرے بھیا سے پیار کرنے والوں, میرے ساتھ آنے والوں, دادا جیو جس جس کا جی چاہے مجھے چھوڑ کے چلا جائے, اور جو مجھے چھوڑ کے چلا جائے میں اس کی جنت کا بھی ضامن ہوں. جو مجھے چھوڑ کے چلا جائے میں اس کی جنت کا بھی ضامن ہوں. کیوں؟ جنت میرے ساتھ مل کے جہاد کرنے کا سلا نہیں, جو اپنے گھر سے میرے در تک آ گیا جنت اس کی ہوگی. سلام اے ملتان, ہاتھ اونچے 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 ہائے علی. جو اپنے گھر سے میرے در تک آ گیا جنت اس کی ہوگی. چل بندہ دکھا دو اس کے گیا. ایک زہاب ابن عبداللہ جس کے اونٹ کرائے پہ تھے حسین کے پاس, اس کے علاوہ وہ بندہ دکھا دو اس کے گیا. ہم مسلمانوں, لیڈر وہ بڑا نہیں ہوتا جس کے پاس مجمع بڑا ہو. دکھ لگا مجھے, میں نے کہا لیڈر وہ بڑا نہیں ہوتا, بائبل بولیے گا, جس کے پاس مجمع بڑا ہو. لیڈر وہ بڑا ہوتا ہے جس کے پاس جتنے ہوں اتنے مخلص ہوں. دکھ لگا مجھے. مہربانی میرا پتر, مہربانی میرا بیٹا, اور تم جوانوں کا بہت شکریہ بیٹا. لیڈر وہ بڑا ہوتا ہے جس کے پاس جتنے ہوں اتنے ہی مخلص ہوں. مسلمانوں, اسلام کے دامن میں دو بڑے لیڈر ہیں, فتویٰ منٹ میں لگتا ہے صبح شری ملتان میں. میں اپنے آپ کو احتیاط سے جملہ کہہ رہا ہوں, دو بڑے لیڈر ہیں. دونوں کی تاریخ تمہیں میں دکھاتا ہوں, دونوں میں بڑا کون ہے یہ فیصلہ تم کرنا. دن کی روشنی ہے, محمد کہتا ہے آؤ, آتا کوئی نہیں. مجھے نہیں پتا کوئی سمجھا تو مہربانی, کوئی نہیں سمجھا تو ساتھ والے سے پوچھ لے. ایک جنگ تھی, ایک لڑائی تھی, ایک جگہ تھی, نبی نے کہا تھا یہاں سے نہ ہٹنا. دن کی روشنی ہے, محمد کہتا ہے آؤ, آتا کوئی نہیں. رات کا اندھیرا ہے, حسین کہتا ہے جاؤ. سارے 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 بولنا. دن کی روشنی ہے, محمد کہتا ہے آؤ, آتا کوئی نہیں. رات کا اندھیرا ہے, حسین کہتا ہے جاؤ. جاتا کوئی نہیں, بات بڑی مشکل ہے. میں 14 کے بعد تمہارے آسرے پہ کر رہا ہوں,
اتنی مشکل بات ہے، میری ہزار مجال ہے، میرا جی بہت چاہ رہا ہے بابا جی میں بات کروں، اتنے بڑے پنڈال میں پانچ بندے بولو گے نا، میں تب بھی راضی ہوں، میں پچھلے آٹھ دنوں کی دعوت میں بڑا مطمئن ہوں، اگرچہ وقت کی حجت نے بھی رعایت دی، اگرچہ وقت کی حجت نے بھی رعایت دی، مگر وہ جان لٹانے پہ ہی مچلتے رہے، اندھیر رات میں اٹھ کر گیا نہیں کوئی، چراغ بجھ بھی گیا تو چراغ جل گیا۔ جی بیٹا جی، جی بیٹا
پتا جی جیو سلامت رہو. ہاللیلویا. اللہ جی میں نوکر دیا میں نوکر دیا جو میرے مالا کا آزادار نہیں ہے خود سے کبھی سوچے کہ وہ بیکار نہیں. انسان بنا ہے آگ سے, انسان بنا ہے پانی سے, انسان بنا ہے ہوا سے, انسان بنا ہے مٹی سے, سارا جہان بنا ہے آگ سے, سارا جہان بنا ہے پانی سے, سارا جہان بنا ہے مٹی سے, ساری کائنات بنی ہے ہوا سے, ساری دنیا بنی ہے عناصر اربع کے ملاپ سے. مگر میں شوکت نہ کہوں جو اس وقت میرے سامنے بیٹھے ہیں, جو کہیں کراچی میں ماتم داری کر رہے ہیں, جو کہیں پشاور میں سبیل لگا رہے ہیں, جو کہیں ایران میں ماتم کر رہے ہیں, پوری دنیا میں جتنے شیعہ سنی مل کے حسین کی عزاداری کر رہے ہیں, ان سے کہہ دو تم نہ آگ سے بنے ہو, نہ مٹی سے, نہ پانی سے, نہ ہوا سے. شوکت کہہ رہے ہیں نہ آگ, نہ پانی سے, نہ مٹی, نہ ہوا سے ہم خلق ہوئے فاطمہ زہرا کی. اب جو نہیں بولا وہ بول رہی, اب جو نہیں بولا تو غریب کو بول رہی ہے, شیر سن لے گا
کر مٹا ہوگا ان شاء اللہ. پھر صبح بھائی مشرق زندگی صبح سلام کریں گے, نہ آگ نہ پانی سے نہ مٹی نہ ہوا سے ہم خلق ہوئے فاطمہ زہرا کی, کس ظرف کا حامل ہے آزادار کا سینہ. ہم آدمی سے جاؤ یار, میں تو پیغام دینا چاہتا ہوں, میری مدد کرو یار. میں نے کہا کس جی جی رضا جی ہو میرا پتر, کس ظرف کا حامل ہے آزادار کا سینہ, نہ بوس نہ الحاق نہ اوہام نہ کینہ, چھاتی پہ بسا ہے کہیں کربل کا مدی. شاباش شاباش شاباش, ہزاروں سال جیو ہزاروں سال جیو ہزاروں سال جیو. ہائے مری, کس ظرف کا حامل ہے آزادار کا سینہ. صبح کتنے بجے پڑھنا ہے؟ چار بجے ان شاء اللہ. صبح چار بجے آپ کو پھر سلام کریں گے. کس ظرف کا حامل ہے آزادار کا سینہ, نہ بغض نہ الحاق نہ اوہام نہ کینہ, چھاتی میں بسا ہے کہیں کربل کا مدینہ. شبیر کا دشمن یہ رہ پائے کبھی نہ, شبیر کا دشمن یہ رہ پائے کبھی نہ, شبیر کا سنبھال رکھو. تھکے ہوئے سارا دن ماتم کر کر کے دانت سنبھال رکھو. یہاں دشمن حسین رہ سکتا ہے؟ منکر کو یہاں رہنے دیتا ہے وہ نہ بولے, جو نہیں رہنے دیتا وہ بولے. میں کہہ رہا ہوں کہ ظرف کا حامل ہے آزادار کا سینہ, نہ بغض نہ الحاق نہ اوہام نہ کینہ, سینے میں بسا ہے کہیں کربل کا مدینہ. شبیر کا دشمن یہ رہ پائے کبھی نہ, سینے پہ جو ماتم کی یہ تحریک چلی ہے. مولوی اپنا ہو یا بیگانا, مولوی یہاں والا ہو یا وہاں والا, مولوی ملتان کا ہو یا ایران کا, مولوی کہیں کا بھی ہو, میں مولوی کو منت کر کر کے تھک گیا ہوں. اس غریب ماتمی کو ماتم کرنے دے, اسے روک نہ, اس سے پوچھ تو صحیح. صبح ماتم, دوپہر ماتم, شام ماتم, رات ماتم, آگ کا ماتم, شمس ماتم, صبح دولت عید ماتم, ساری رات ماتم, اس سے اس کی مجبوری پوچھ کرتا کیوں ہے؟ سینے پہ جو ماتم کیے تحریک چلی ہے, سینے میں ہے دل دل میں حسین. لبیک یا حسین, سارا ملتان بولے, سارا ملتان چھوڑے, سارا ملتان چھوڑے. یہ ہے اس وقت کا نام, یہ ہے اس وقت. جی حسین اور لبیک لوگ کہتے ہیں, پروردگار کو آج رات پروردگار کہتا ہے کے اقرار کا.
جیو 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 ہائے علی. اٹھتا ہے جو ماتم کو آزادار کا پنجا، تہذیب کے سینے پہ ہے افکار کا پنجا، ہر دور میں ہر ظلم کے انکار کا پنجا، پانچ انگلیاں ہیں پانچ کے اقرار کا پنجا، پانچ انگلیاں ہیں پانچ کے اقرار کا پنجا. بابا جل سا جس بندے تارے پوتر کو نو نہیں سنے تے پہلے تے اج نہیں بولیا، وہ سمجھو وہ شوکت سنے ہی نہیں. کے اقرار کا پنجا اسلام کی بنیاد کا ڈھانچہ بھی یہی ہے. رخسار یزیدی پر تمام شوکت خلا دے جو نقش آزادار کے قدموں کے تلے ہیں منکر کی جبینوں کے نشانوں سے بھلے. نہیں پتا میں کون کی میں گزری چار یا پانچ منٹ کا گریا سویرے رچ کے آزاد نے اکبر کی مجلس یہ مجلس میں تبلیغ کے حوالے چنیے وہ مکتل کے حوالے چنیے جاگتی روایت میری دیا سویرے آزاد جی میری حسین کے بچے میں نہیں سوتی آئی چیخ نکلی ہے میرے کو آخنا پی گئے
چیخ مار کے رونے قرآن کی قسم میں تو حرکتن پڑتا گھنم بابا جی تے ایک ہندو شاعر نال دوستی تھی گئی چار پانچ دن میری ملاقات تھی دوستی تھی گئی اور میں میرے سر کا بجے ایک دن میں اردو چ پوچھا یار شوکر صاحب جب آپ میرے سے پڑھتے ہیں یہ ہنستے مسکراتے بندے ایک دم رونے کیوں لگ جاتے یار رونے کے لیے بھی ٹائم لگنا چاہیے ایک دم بندے رونے لگ جاتے ہیں میں کہ تم شاعر ہو تم بتاؤ یہ جانور کیوں روتے ہیں پھر اس میں جواب دیتا ہے نا قرآن کی قسم میں میں نہ چھنا سات تو رونا ہوتا وہاں کہ مجھے لگتا ہے ان کی آنکھوں میں حسین رہتا ہے اللہ اکبر قرآن کی قسم میں آیا بھائی رونے بیٹھے میں فضائل پڑھتا رہا بھائی میں کھت کے لیے آ رہا ڈاکٹر امام حسین کی قسم دسل جی بھی پوترا کی خیر ہو گئی کوئی نہ کم مسائل نہیں مسائل تو میری تفصیل نال پرسوں چار بجے ان شاء اللہ جینے بھی اسے تھا بس ایک تصور دین چ رکھا ہے دھیان سمے نہ سمے نہیں سنتی والی وہ میں بندہ جاگتا رہے اپنے گھر کو موت فوت ہو رہا تھا بندہ جاگتا رہے کوشش کرائے اج رات سمے نہیں بستے گھر دیا دھیان تھوڑے اپنے مزاج ان شاء اللہ تھوڑے بلا بستے رہا چل اج رات کا صدقہ تھوڑے بیٹے بستے رہا چل اج رات کا صدقہ تھوڑے سارے بستے رہا حسین گزاری انتظار بیٹھا کرے تو شوقت کا کچھ ہے پڑھے تو میں رواں یار کی ڈونڈے کی تقسیم ہے بھائی ہاں عبداللہ پھر آئے اللہ تعالی نصیب ہوگی جمالی تیری حسین تے کوئی استاد دا فرما اللہ اکبر زندگی باقی تو ہونے وقت آتے میں چار بجے جناب کو تفصیل اج رات کے حالات کا سے جڑا حصہ عزیز جعفر چھوڑ گئے وہ حصے کا میرے کو حکم ہے وہ سن کے دو شیو ہی ہو رہی شب آشوری دریا کا کنارا اور جدو میں ہاتھ پانی چن جب ہوتے کرنا تو ایک مستور کی آواز آئی ہے اور پانی کی مار کے نمایا میرا چھ مہینے نہیں دسا ہے پتا نہیں وہ بندہ کیوں نہیں رو سکیا یہ کو پتہ ہی ہے بھائی آخری رات ہے حسین دی آخری رات ہے پتہ نہیں وہ بندے کیوں بندہ ساری ہاتھ نہیں مارے اللہ اکبر بابا جی دعا میرے ذمے نا اور میں تمہارے واسطے منگ سا تو سا اگلے جملے میں میرے واسطے دعا منگے پیو پتر واسطے دعا منگا تو پوریا تھی میں تمہارے واسطے منگ رکھنا اگلا جملہ جڑا میں اکھ ہونا تو سا میرے واسطے دعا منگنی اور تو دوویں ہاتھ پانی جان تیرا ہور تے کنا تے مسور دی آواز آئی اور پان کی دی مار کے نمایاں میرے بچے کئی دی ہاتھ تو سے ڈاکٹر صاحب میں کوئی ذکر میں کو تین رات دی قسم ہے تو اڑے دار تو جا کے رکا رکا کے پڑھ دین اے جڑی روایت پڑھی ہوئی نہیں نا میں سات کو پانی بند تھی گئے رات دی قسم ہے میں کہیں چار کو بند تھی گئے سات کو موقع گیا چار تو بعد پانی آیا ہی نہیں گری آپ کہنے ماتم تو سن کے اور دو ہاتھ آنا دے میں ماتم میں ٹھکرے گی یہ حق ہے آئی دی رات کی نرداری ہے جی تو یہ حق ہے آخری رات ہے کال چادر کہنا اسی ہے تیرے لینا پور کال سکینہ دے کانے تیرے فتے اسری کال تماشے میں دکھا دیو سی آدھی میں دیو سی چاچا میں نے گھر کے گمارا کہیے اور چاچا میں نماز اور خیمہ
جی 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 اے شام شہید ہے کل شام غریب شہیدان کی شام ہے کل غریب کی شام اج آخری رات برادری کول برادری ہے پتر والی کول پتری ہے پیو والی کول پیو ہے کل سڑے ہوئے خیمے سن علی دیا لٹیاں زخمی تھیا سن کئی دے سر چرت سی کئی دے کان پھٹے سن کئی دے چولے کمبھال گئی سی کئی دے چہرے تے تماچے دے نشان سن کئی دے بازو تے نہیں آنا ماتم تازیانے دار سن کئی دے بازو سجے ہو سن تے آدھی بیٹھی سی دھی دیوے اپاس آمے کو پارے رے مراس دے گھنا ہے اپاس میں تو تیرے پارے جو سمر دیا دیا پڑھتا نہ پیا بس تیرا دل بن گیا تیرا رون دے دل آ گیا میرا جڑن دے دل آ گیا قرآن کی قسم ہے یہ کچھ پڑھنا میرا پڑھ کھڑوتا میری بچی کر دے سلام تو نہیں ملی تھی اللہ کرے کہیں نہ رہو میرے دیا حوصلہ کر میری ماں حوصلہ حوصلہ کر حوصلہ تیرے پے کے وسطے آ سویرے چار بجے پرسوں ایک جملہ بھی پڑھن دے یہ رات ہی یہ ویلا ہی ہر دے دوے ہاتھ پانی سن جدا ہر دے کرنا دے ایک مسرور دی آواز آئی ہے ہر پانی دی مالکن مائیں آ کرا نہ نہ ہوئے کہ نہ سونا میں ٹھہرا دے پانی دی مالکن مائیں میرے بچے کہیں دے تو دسیں تو اپنی مرضی نال استعمال پہ کرے دی میں منے نہ کہ تیار ناراض نہ تھی وایا میں وہ بندے کو شیعہ ہی نہ منے دا نہ شبہ عاشور بابا دا سا یہ جملے دے دو یہ جملے تیرے بارے میں تو اگوا کے بھی ہن تواری ہند آوے نا ہائے کرا تو میرے واسطے پوتر سمجھ کے دعا کرے پورا کے بی بی میں سنیا تا نہیں بی بی میں سنیا تا نہیں تو سر کون ہو او بی بی آکے تو سر سنیا کنوا میں نے بار دار بنیا سامنے سارے رشتے دار ہیں
اور آخر نہ بیٹا سارا کوئی رشتے دار نہیں. بچی آخر میں بابا تو آدھی رشتے دار کوئی نہیں. سامنے کالے خیمے تیری بھیڑ آئی ہوئی ہے. بچیا کہ ہاں ان نشانی ہوں محبوب جوان پارا دے دیں ایک 18 سال آئے کدی دبستی آئی نا یار بھی علی دی کی میں تو پھر بزرگ سامنے بہ کے کدی دبستی آئی نا بچیا کہ محبوب جوان پارا دے دیں ایک 18 سال دا ہے 32 سال دا بابا میں نے تو اجازت دین کے خیمے داخل تھی ہاں ایک بی بی قرآن کی تلاوت بھی کرے دی ہیں باقی بی بی اور سیدہ زینب سلام اللہ علیہ آدین بابا انہی میرے دنی گاہ پہیے اور تلاوت بند کی دیئے میں قرآن آ رہے میرے سر تو چادر لائیے میرے وار چون کے مجھے سے بھائی اور بھی بچائی میرے بھیرا آنا کے رہا ہے یار وہ بطن ایک زینب نہیں یار غریبی درے کھنی دی تھی دی بابا میرے پچھے سے بھائی اور دی رچائی میرے بھرا دا کیڑا حال ہے اور آکے بس میں تو بھائی گالی کی جس بچی آکے میں مر لگا اگلی آتے گنا لگتا بابا کہنا میں آور لگی ہے نا اے ہوں چل ہم بھیڑی کو بتائے چل بھائی نے بھرا جی میرا من بابا کہنا میں آور لگی ہے نا او بی بی میں کو آکے بیٹا ہم تیرا بابے کو لگی نا بابے کو آکھی علی دی وڈی دی بھائی آدھی گئی بھیڑی روز روز گھر میں باہر نہیں آ گئی مکئی میں ایک رجمنٹ بنا گیا پڑھنے جلا بابے کو منی نا بابے کو آگی علی دی بڑی دھی بجا دی گئی بھیڑی روز روز گھر میں باہر نہیں آ گیا تو جلا بھیڑی بہرا میں بلاوا کو دور نہیں رہنا ہائے بس یہ علی دی دھی دا ہوتا ہوں سنے سے امام اللہ کے ہونے پوتر کو لیتے سے علی بن حرکم آگے زیار اے میرے ہاتھ بادلے رومان اللہ کے لیتے سے میں نے اکھی نے بادلے ہو میں کو مجھ میں بنا کے حسین کو کھنڈ لو پترہ ہور دے ہاتھ مدھن ہور دے اکھی تر مال مدھے اے مجھ میں بنا کے خیمے چوٹوڑے لے دور ہوں ہم پاس دی نظر پہیاں دے ہور کو لیتے سے فرمیہ سے کبر قاسم دھوڑے ہاتھ مدھن ہو تلوارا میں نیام کرو ہور رانا پہ حسین علیہ پاسے میں ایک واج حسین میں نہ ہونے سا پہلے ہی دی وجہ تو علی دی بھی جگلے دل لگی پہلے ہی دی وجہ تو میری ملکہ جگلے دل لگی ہے پہلے ہی دی وجہ تو اکبر دی ماں جگلے دل لگی ہے پہلے ہی دی وجہ تو میری چار سال دی شہزا دی تسی وجہ دل لگی حتا میں ایک حسین کے کو نہ ہونے سا سجے اکبر کمرے قاسم درمیان چپاس نکیا تلوارا ہاتھ چ اینو اترا ایک گھوڑے جو ہے گھوڑا دے پاسے اونو خیمے جو حسین دی آواز آئی راضی کہ نہیں دور نہ لگا انہیں میرا ایک مہمان بھی آ دے عباس بھی آ کہ نہیں دور نہ لگا انہیں دیر کے نہ رہا میں یار میرا ایک مہمان بھی آ دے انہوں نے استقبال کرنے عباس اپنے آپ پہ سوچے یہ ہو رہے اللہ جانے مہمان کدا ہوئے اجا غازی سوچے اللہ مدائی یا حدود ہی اکل ہے حسین دی عباس جلدی نہ کرے اور کو امڑی بطول نے پتر آکھ سوڑے اب ادھر دو دیاں دے پردے ہونی امڑی بطول نہ نائے غازی سجے کھپے دے کیا کہ اکبر کا سنتلے لاؤ یار اما بطول نہ پتر بھی آدے منو استقبال کرو کئی ماما ہر سنے کئی چاچا نہیں آدھا چکو استقبال زہرا اور پیرا تیار رکھے حسین سینے لال رہے اور آکے معاف شکر قریب آکے میں راضی میرا نانا راضی میرا بابا راضی میری اممہ راضی میرے بھیرا راضی میرے بھیڑی راضی میرے پتر راضی میرے دھیا راضی ادر شاہ میں آدھا ہونا وہ بندہ گناہ گار تھی رہ تھی جائے شب آشور جملے تماتم نہ کیتا قریب آکے ہر راہ میرے ماتمی راضی میرے اجادار راضی اے ہر راہ معاشر میں شب آشور میرے ماتمی تیرے نا چاہ چاہ کے ماتم کرے تھے
اللہ جانے 6 مہینے دے بچڑے دی قبر کیویں کھدے نہ رہی، اللہ جانے